پاکستان کا وجود اللہ تعالیٰ کی ایک بڑی نعمت ہے کیونکہ اس کی بنیادوں میں ہمارے لاکھوں شہیدوں کا لہو شامل ہے۔ ہمیں فخر ہے کہ پاکستان دنیا کا پہلا ایٹمی اسلامی ملک ہے اور اللہ تعالیٰ کی معجزوں میں سے یہ ایک معجزہ ہے۔ ہمارا ایمان ہے کہ پاکستان تا قیامت سلامت رہے گا۔ اس موقع پر میں اور میری ٹیم کیپٹل سمارٹ سٹی کی ٹیم یہ عہد کرتی ہے کہ ہم پاکستان کی ترقی کے لیے بھرپور کردار ادا کریں گے۔ ہم دعا گو ہیں کہ پاکستان سلامت رہے، تا قیامت رہے پاکستان زندہ باد۔